بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری طرف سے تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ میں آج آپ کو خراٹوں کے بارے میں کچھ چیزیں بتاؤں گا۔ آپ نے یہ دیکھا ہوگا بے شمار ایسے لوگ ہیں جو رات کو سوتے ہیں تو اتنے زور زور سے خراٹے لیتے ہیں کہ پاس لیٹا ہوا کوئی بندہ سکون کی نیند نہیں سو سکتا۔ خراٹے ایک ایسی بیماری ہے جو بہت ہی عام لوگوں میں پائی جاتی ہے۔ خراٹے والا بندہ خود بھی سکون کی نیند نہیں سو سکتا اور اپنے پاس لیٹے ہوا یا اس کمرے میں جو بندہ لیٹتا ہے وہ بھی رات کو سکون کی نیند نہیں سو سکتا، کیونکہ وہ خراٹے اتنے زور سے مارتا ہے، اگر سویا ہوا بندہ ہو تو وہ بھی جاگ جاتا ہے۔ تو میرا یہ یوٹیوب چینل، اس کو آپ دیکھیں، سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک جائے، اس کو لائک بھی کریں۔ تو خراٹے ایک ایسی بیماری ہے جو خاص کر جن لوگوں کو موٹاپا بہت زیادہ ہوتا ہے ان کو بہت ہی زیادہ خراٹوں کی بیماری ہے۔ پھر اس کی مختلف وجوہات بھی ہیں۔ بعض بندے کی سانس کا پرابلم ہوتا ہے، بعض انسان کے گلے میں اور ناک کی ہڈی بڑھ جاتی ہے، یا ناک میں ریشہ بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے بھی وہ بندہ رات کو جب سوتا ہے یا وہ دن کو بھی اگر ایک لمحے کے لیے بھی اس کی آنکھ لگ جائے تو وہ خراٹے مارنے شروع کر دیتا ہے۔ تو جب وہ خراٹے مارتا ہے تو ظاہر ہے جو بھی بندہ ہوگا اس کے پاس اس کی نیند بھی خراب ہوگی، تو وہ پرسکون نیند نہ خود سو سکتا ہے نہ دوسروں کو بھی، اس کے پاس لیٹے ہوئے بندے بھی سکون سے سو سکتے ہیں۔ تو اس کا بہترین طریقہ علاج یہ ہے کہ آپ جب روزانہ ایک اپنا معمول بنا لیں، کچھ عرصہ تک آپ نے یہ جو سرسوں کا تیل ہوتا ہے اس کو آپ نے لینا ہے اور اس سرسوں کے تیل کو آپ نے پہلے نیم گرم کر لینا ہے۔ جب وہ تیل نیم گرم ہو جائے پھر آپ نے روز رات کو اپنی انگلی کے ساتھ لگا کر ناف پہ لگانا ہے اور اس میں کچھ تھوڑا سا تیل آپ نے لے کر روز رات کو سوتے وقت اپنی ناک میں لگانا ہے۔ انگلی سے اپنے ناک کے دونوں سائڈ پہ لگائیں، اگر وہ ناک کے اندر بھی چلا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ اس ترتیب سے آپ کچھ روز تک لگاتار اس طرح کریں تو انشاءاللہ تعالی چند اگر یہ قطرے ناک کے اندر چلے جائیں اس سے بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ بہتر یہ ہے کہ بعض لوگ تو ظاہر ہے یہ تیل کھاتے بھی ہیں، اس تیل کو پیتے بھی ہیں اور اس تیل سے بہت زیادہ اس کے کمالات ہیں اور بہت زیادہ فائدے ہیں۔ سرسوں کا تیل آپ کو پتہ ہے یہ ایک ایسا تیل ہے جو ہر چیز کے لیے اس تیل کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اس سے پکوان تیار کیے جاتے ہیں، اس سے پکوڑے تیار کیے جاتے ہیں، اس سے مچھی روسٹ وغیرہ کی جاتی ہیں۔ غرض کہ ہر چیز آپ کو پتہ ہے کہ سرسوں کے تیل سے اگر کوئی بندہ پکا کر کھائے تو اس کا ذائقہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے اور عام آئل کے استعمال سے اس کا فائدہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے قدرتی شفا رکھی ہوئی ہے۔ تو اس ترتیب سے آپ اس تیل کو استعمال کریں، اپنی زندگی کو بھی سکون سے پرسکون بنانے کی کوشش کریں اور دوسروں کی زندگی میں بھی آپ سکون لانے کی کوشش کریں، بشرطے کہ آپ کے خراٹے بند ہو جائیں۔ تو اس ترتیب سے جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، ظاہر ہے سرسوں کا تیل ہر گھر میں موجود ہے، تھوڑی سی آپ نے ہمت دکھانی ہے، تھوڑی سی آپ نے کوشش اور محنت کرنی ہے۔ روزانہ رات کو جس ترتیب سے میں نے بتایا ہے اس ترتیب سے آپ اپنی ناک پر بھی لگائیں، اپنے ناک پہ بھی، ناک کی دونوں سائڈوں پہ لگائیں اندر کی طرف، اور اگر کچھ چند قطرے اندر بھی چلے جائیں تو اس سے بھی بہت زیادہ فائدہ بھی ہوگا، آپ کے خراٹے بھی بند ہو جائیں گے۔ اور یہ دیکھیں خراٹے ایک ایسی بیماری ہے، آپ کسی اپنے عزیز اور رشتہ دار کے گھر پہ بھی نہیں جا سکتے ہیں۔ اگر گھر پہ بھی آپ کسی کے گھر آپ چلے بھی جائیں تو آپ کی یہ کوشش ہوگی کہ شاید رات کو یہاں پر نہ رکیں، اگر رک بھی جائیں تو آپ ذہن میں یہ سوچیں گے کہ شاید مجھے کوئی ایسا الگ کمرہ مل جائے جس کمرے میں تاکہ میں رات کو سوؤں
اور میری خراٹوں کی وجہ سے کسی کی نیند بھی نہ خراب ہو اور انہیں پتہ بھی نہ چلے اور میں شرمندگی سے بھی بچ جاؤں۔ تو اس ترتیب سے آپ اپنا علاج کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس مرض سے آپ ہمیشہ کے لیے چھٹکارا آپ کو نصیب ہوگا۔ میں اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔